اپوزیشن خواتین کو نشستیں الاٹ کرنے کا معاملہ خواتین ارکان نے سپیکر پنجاب اسمبلی کی طرف سے الاٹ نشستیں مسترد کر دیں خواتین اراکین اسمبلی کو بالکل آخری نشستیں الاٹ کی گئی ہیں اپوزیشن خواتین کا احتجاجن الاٹ کی گئی نشستوں پر نہ بیٹھنے کا فیصلہ لیگی ایم این اے شیخ روحیل اسکر کا این اے 128 کا دورہ وائس چیئرمین میاں رضوان کے ڈیرے پر کارنر میٹنگ میں شرکت پی ٹی آئی حکومت پر کڑی تنقید کے نشتر چلا دیے کہتے ہیں نیا پاکستان لوگوں کو راس نہیں آ رہا موروثی سیاست پر تنقید کرنے والوں نے اپنے بچے 300 کینال کی خاطر بیچ ڈالے ملگیر صفائی مہم کچھ علاقے ابھی بھی صاف ماحول سے محروم گلشن اراوی غالب کالونی ایف بلاک میں سیوریج کا ناقص نظام لاہور نیوز کی خبر پر کام شروع تو ہو گیا مگر ٹھیکیدار کام ادھورا چھوڑ کر فرار فضائی آلودگی اور زہریلی گیسوں کا مجموعہ سموگ سے سست روی سے پنجے گاڑنا شروع کر دیے ماہرین نے عوام کو فلو کی ویکسین لگانے اور آنکھوں پر چشمہ لگانے کی ہدایات جاری کر دیں روا ماہ کے آخر تک سموگ تیزی سے بڑھنے کے امکانات